रसूल, सारे पैगंबर, अल्लाह की बरगुज़ीदा हस्ती, खुदा के नुमाइंदे एक जगह इकट्ठे कर लिए, पूछ लिया फयक़ूलु माज़ा उजिबतुम, ये तुम्हारी उम्मत है जो अमल करती रही, जो किरदार कमाती रही, जो अफ़आल करते रहे। ओ मेरे नबियों, क्या तुमने सिखाए थे? ओ मेरे पैगंबरों, ए मेरे नबियों, ए मेरे रसूलों, फयक़ूलु माज़ा उजिबतुम, क्या तुमने अपनी उम्मतों को, अपनी बरादरियों को, अपने लोगों को क्या तुमने सिखाया था? अल्लाह पाक जल्ले शानहु जलाल में है, कहर में है, गज़ब में है। जब पूछा था तो जवाब क्या होना चाहिए था? अरबी में ला, यानी यूं कहते नहीं, नहीं साईं, नहीं, नहीं जी, नहीं। लेकिन नबियों से ज्यादा खुदा के कहर से कोई नहीं डरता। अल्लाह के गज़ब को अंबिया अलैहिस्सलाम ज्यादा जानते हैं, पैगंबर अलैहिस्सलाम ज्यादा जानते हैं। सवाल यह है, क्या तुमने अपनी उम्मतों को ये करतूतें सिखाई थी? वो आगे से ये नहीं फरमाते कि नहीं। क़ालू, कहने लगे, ला इल्म लना इन्नका अंत अल्लामुल गुयूब, ओ माबूद, ओ मालिक, ए खालिक, तेरी कायनात की कसम, तेरी शान की कसम, हमें तो पता भी नहीं जो कुछ ये करते रहे। इन्नका अंत अल्लामुल गुयूब, तू गैबदां है, तुझे गैब का पता है, आप ही जानते हैं। नहीं कहते, अल्लाह की शान के खिलाफ ना हो जाए, अल्लाह और नाराज ना हो जाए। यू ला इल्म लना, ए रब्बे कायनात, हमें पता नहीं, हमने नहीं सिखाए। और सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम को और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की वालिदा हजरत माई मरियम को, दोनों को खुदा अलग लाएगा। पूजा पाठ करके आज आदमी बड़ा खुश होता है। मिट्टी मुश्किल कुशार, खुदा मुश्किल कुशार नहीं। कब्र का पत्थर मुश्किल कुशार, खुदा मुश्किल कुशार नहीं। सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम, जिसको खुदा रूहुल्लाह कहता है, अपनी रूह बताता है कुरान करीम में, दोनों मां बेटों को खुदा अलग करेगा। कुरान कहता है वइज़ क़ाल अल्लाह या ईसा इब्न मरियम, ऐ ईसा, मरियम के बेटे, ऐ मरियम। लफ्ज अगर आप अरबी समझे, खुदा की कसम जिगर फट जाए। अअंता, अअंता, क्या तुमने कहा? अअंता क़ुल्त लिन्नास, क्या तुमने लोगों को कहा था इत्तखिज़ूनी, मुझे व उम्मिया, मेरी अम्मा को, इलाहैन मिन दूनिल्लाह, मुझे और मेरी वालिदा को इलाह बना लेना, ये तुमने कहा था? क्यों मेरी बंदी मरियम, तुमने कहा था लोगों को? ये शान किब्रियाई है। यहां भी जवाब ये नहीं है। कुरान पढ़ के देखा करो। तुम कैसे कुरान पढ़ो? जिनको पढ़ना नहीं आता, उम्र गुजर गई, आंखें खराब हो गई, ऐनक से हरफ नहीं दिखते, वो तो कहते जी हुण नजर नहीं आंदे। जेड़ा पढ़ना जानते ने, जवान ने, उन्होंने जासूसी ते रिसाला तो फुर्सत नहीं। शान किब्रियाई अंबिया अलैहिस्सलाम जानते हैं। यहां भी ये नहीं कहते, नहीं जी नहीं। फरमाया क़ाल सुब्हानक, अंदाजा लगाओ सवाल क्या है, जवाब देखो। सवाल तो ये था ना, क्या तुमने कहा है लोगों को कि मुझे और मेरी अम्मा को मुश्किल कुशा बना लेना, इलाह बना लेना, खुदा बना लेना? कहते हैं क़ाल सुब्हानक,
मतलब تو معبودوں سے پاک ہے، تو شریکوں سے پاک ہے، تو ساتھیوں سے پاک ہے، تو ہمسروں سے پاک ہے۔ ان قال سبحانک ما یکون لی ان اقول ما لیس لی بحق۔ کیا انداز بیان ہے عیسیٰ علیہ السلام کا، اللہ پاک نے قرآن میں نقل کر دیا۔ کہیں گے یا اللہ اگر میں یہ کہتا، کبھی بھی میری زبان سے یہ بات نکلتی، تو جان نہ لیتا، تیرے سے تو ایک لفظ بھی نہیں چھپ سکتا، تجھے علم نہ ہوتا، اور پھر ما یکون لی، میں ایسی بات کیسے کہتا جو میرے منہ سے سجتی نہیں، میں ایسی بات کیسے کہتا جو میرے منہ سے جچتی نہیں، میں بندہ تو خدا، میں تیرا شریک کیسے بنتا؟ ما یکون لی ان اقول ما لیس لی بحق، میرا تو یہ حق ہی نہیں بنتا۔ ان کنت قلتہ فقد علمت، اگر میں کہتا تو ضرور جان لیتا، کیوں؟ تعلم ما فی نفسی ولا اعلم ما فی نفسک، جو کچھ میرے دل میں ہے تو جانتا ہے، اور جو کچھ تیری قدرت میں ہے میں نہیں جانتا۔ انک انت علام الغیوب، تو بے نیاز، تو غیب دان، مجھے کیا پتا کسی نے کیا کیا، اے تیری ذات پاک ہے، میں ایسا کیسے کر سکتا تھا؟ سمجھانا میں یہ چاہتا تھا کہ آج کا مسلمان قرآن کریم پہ اعتبار نہیں کرتا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان پہ اعتبار نہیں کرتا، اپنی دل چاہی پر اعتبار کرتا ہے، حکومت کی بات پر، ریڈیو اخبار ٹی وی کی خبر پر یقین کرتا ہے، اور دو جہان کے سردار حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پہ یقین کر، آپ کے فرمان پہ یقین کر، آپ کے اقوال پہ یقین کر، پیغمبر کے اشاروں پہ قربان ہو جا۔ خدا کی قسم ادھر دم نکلے گا، ادھر فرشتے کہیں گے آ جا، تیرے لیے جنت کے 8 دروازے کھلے پڑے ہیں۔ مصیبت تو یہ ہے کہ ہم لوگ اپنے آپ کو بدلیں گے کب؟ جوانوں کو سہارا لگا ہوا ہے کہ جی ابھی کون سے ہم مرنے لگے ہیں، ابھی تو بہت دن باقی ہیں، بوڑھے ہوں گے، جھک جھک کے چلا کریں گے، لاٹھی کے سہارے سے کبھی جا کے موت آئے گی۔ بچہ کہتا ہے ابھی تو تین مرحلے باقی ہیں، جوانی ہے، بوڑھے، کبھی جا کے موت آئے گی۔ اور ہم یہ ہمیشہ دیکھتے ہیں کہ پکا پھل تو کھڑا بھی رہتا ہے، کچا پھل بڑا جلدی ٹوٹ کے گرتا ہے، کچا پھل بڑا جلدی ٹوٹ کے گرتا ہے۔ نوجوانوں، بچوں، خیال کرو، آئی موت، آیا بلاوا آیا۔ اسی کو مجذوب کہتا ہے کہ آنے والی کس سے ٹالی جائے گی، آنے والی کس سے ٹالی جائے گی، اور جان ٹھہری جانے والی جائے گی، روح رگ رگ سے نکالی جائے گی، تجھ پہ ایک دن خاک ڈالی جائے گی۔ یہ تیرے رشتہ دار، یہ تیرے عزیز، یہ تیرے بیٹے، یہ تیرے بھانجے، یہ بھتیجے، یہ شاگرد، یہ مرید دھڑا دھڑ کر تجھ پہ مٹی پھینکیں گے، جلدی جان چھڑانے کی کوشش کریں گے۔ جن سے آج پیار ہے، ہم نے بڑے بڑے لوگوں کو دیکھا جو اپنی بیگم کے چہرے پر ذرہ کا برابر داغ برداشت نہیں کر سکتے تھے، ہم نے دیکھا وہی خامنگ ہے، بیوی کے اوپر لاکھوں مل مٹی ڈال رہا ہے، اپنے ہاتھوں سے ڈال رہا ہے۔ تو وہ وقت کسی ایک دو کے لیے مخصوص نہیں، دو چار کے لیے مخصوص نہیں، وہ ساری کائنات کے لیے اور سارے انسانوں کے لیے، سارے مسلمانوں کے لیے ہے۔ اب اگر مسلمان نہ سمجھے تو اس کا کیا علاج ہے؟ جمعے کا دن آتا ہے، میری ایک کیسٹ تھی، آج کل شاید مارکیٹ میں نہیں ہے، سلطان نور الدین زنگی رحمت اللہ علیہ کے نام سے، اس پر درود شریف کی فضیلت کا بڑا اچھا باب ہے، فضائل درود شریف بھی ایک کیسٹ ہے۔
ہم تو کوشش کرتے ہیں اب تمہارے لیے نہیں، اصل مرنا ہم اپنا مارتے ہیں کہ خدا نہ جانے بے نیاز کس بات پہ راضی ہو جائے. بات تو ساری یہ ہے. ورنہ ہم تو لوگ مولویوں کو بے وقوف سمجھتے ہیں، ہم بے وقوف نہیں، کمرے نہیں ہیں. صرف محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے پیچھے لگ کر ہمیں کملے کہو، بے وقوف کہو، ٹکریل کہو، مسیتڑ کہو، کچھ بھی کہو، ہم اس پر راضی ہیں کہ خداوند کریم ممکن ہے یہ فرما دیں. اس کو کہتا کہ ان سے تھوڑی سی لگاوٹ حشر میں کام آ گئی، ان سے تھوڑی سی لگاوٹ حشر میں کام آ گئی، مغفرت ہے جستجو میں میرے گھبرائی ہوئی. وہ بندہ کہاں ہے جو کالی کملی والے کے چاہنے والا ہے؟ پھر پتہ چلے گا اور پھر لوگ روئیں گے، پچھتاویں گے، مگر اس وقت پچھتانے سے بنے گا کچھ نہیں. کمانے کی زندگی یہ ہے، پیدا اکٹھی کرنے کا وقت اب ہے. یہ راتیں ہیں، یہ دن ہیں، یہ گزر رہے ہیں، یہ آ رہے ہیں، جا رہے ہیں، ان میں کمائی کرو چلتے پھرتے. میں ایک آخری حدیث آپ کو سنا دوں جو انشاءاللہ اس پہ عمل کرے گا قبر میں بھی دعا دے گا، قیامت میں بھی انشاءاللہ اس کے یہ بات یاد آئے گی. آسان نسخہ، بالکل آسان نسخہ. جناب مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جناب اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمایا میری عائشہ سونے سے پہلے ایک پورا قرآن ختم کر کے سویا کر، ایک حج کر کے سویا کر، ساری امت کو گواہ بنا کے سویا کر. تین چیزیں فرما دی حضور کریم سب کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ پورا قرآن ختم کر کے سویا کر، حج کر کے سویا کر، ساری امت کو اپنا گواہ بنا کے سویا کر. جناب عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے پوچھا کالی کملی والے کیسے قرآن ختم کروں، سارا قرآن کیسے ختم کروں؟ فرمایا 3 مرتبہ قل ہو اللہ شریف پڑھ لیا کر، ایک قرآن ختم کا ثواب مل جائے گا. فرمایا 3 مرتبہ سوتے وقت سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. یہ تیسرا کلمہ 3 مرتبہ پڑھ کے سویا کر، تیرے نام اعمال میں ہر روز ایک حج کا ثواب لکھ دیا جائے گا. امت کو کیسے گواہ بناؤں؟ فرمایا سوتے وقت ساری امت کی بخشش کی دعا مانگ کے سویا کر، قیامت میں ساری امت تیری گواہ بن جائے گی. 2 منٹ کا کام نہیں، مگر کرو گے نہیں اس لیے کہ مفت کے تو سونے کی بھی قیمت کسی کے یہاں نہیں ہوتی. اب جمعہ پڑھ کے نکلو گے نا، اگر گلی پڑی ہو سڑک پہ سونے کی، سونا تو پھینکتا ہی ہو، مٹی ہوگی کون اٹھاوے. تو یاد رکھو یہ بات، جن حضرات نے ان چیزوں پہ یقین کیا وہ دنیا میں بھی بن گئے اور آخرت میں بھی بن گئے. صحابہ کرام نے بڑی کمائی کی ہے. جناب عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ان تینوں چیزوں پہ آخری دم تک عمل فرمایا. اللہ پاک مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے اور اپنی زندگی میں انقلاب لانے کی توفیق عطا فرمائے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور غلامی نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. آہی ستم کش گر آہی بر آرگ زدل، ستم کش گر آہی بر آرگ زدل، زند سوز او شعلہ در آب و گل. فرمایا اس کے دل کے دھوئے کو اگر سمندر میں ڈال دو اس میں بھی آگ لگا دے گی تو تجھے خیر کہاں سے ملے گی. اس لیے فرمایا حکمرانوں، بادشاہوں، وزیروں، افسروں، سرمایہ داروں، جگیرداروں، دولت مندوں، ظلم نہ کیا کرو. تم چوکڑی مار کر بیٹھے ہوگے، اس کے دل کے دھوئے نے تیرے لیے جہنم تیار کر دی ہوگی.
यूं तो इरशाद फरमाया मेरे आका और मौला हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया सबसे पहले, देखो हुजूर ने ये नहीं फरमाया कि सबसे पहले रसूलों को जगह मिलेगी, ये नहीं फरमाया कि सबसे पहले नबियों को जगह मिलेगी, ये नहीं फरमाया कि कुतुबों को जगह मिलेगी, अबदालों को और उसके छाव में जगह मिलेगी। फरमाया आदिल बादशाह, इंसाफ करने वाला बादशाह। जो लोग बादशाह में इंसाफ किया करते थे, मुझे और आपको क्या मालूम इन लोगों की जिंदगियां कैसी थी। सुल्तान हुमायूं बादशाह रहीमहुल्लाह दिल्ली के तख्त शहनशाही पे हुकूमत करता था। पूरे हिंदुस्तान क्या एशिया का मालिक था। हिंदुस्तान की तारीख पढ़ करके देखो, खाना खा रहे थे, रोटी खा रहे थे कि मुअज्जिन ने अजान शुरू की, बस कान में आवाज आई अल्लाहु अकबर, रोटी छोड़कर यकदम खड़े हुए, मेरी तकबीर उला फौत ना हो जाए। बादशाह बादशाह, आज तुम मजदूर होकर नमाज नहीं पढ़ते, तुम्हें शर्म नहीं आती? दुनिया में भी तंगी और आखिरत में भी जिल्लत, खसीरत दुनिया वल आखिरा। यहां भी सारा दिन सर पे वजन उठाए फिरते हो और कयामत में भी वजन उठाओगे। ये बादशाह है, तारीख में लिखा है जो लुकमा मुंह में था उसे भी बाहर फेंक दिया। दीवाने खास में बैठे हुए थे, यकदम जो नीचे उतरने लगे, पैड़ी जरा लंबी थी, जीना बहुत दूर का था, जल्दी में उतरने लगे। जमात के लिए ईशा का वक्त था, दरमियान की पैड़ी से पांव फिसला, नीचे आने से पहले मौत आ गई। देखो उसकी बेनियाजी। एक तो सुल्तान हुमायूं बादशाह की मौत आई है जो जमात के लिए दौड़ा है, जो नमाज के लिए दौड़ रहा है, जिसने मुंह का लुकमा भी फेंक दिया है, मेरी तकबीर ऊला न चली जाए, मेरी रकात न चली जाए। और एक और दौड़ा है और एक और फिसला है, उसकी बेनियाजी तो देख। मुअज्जिन है, हाँ हाँ, इसलिए कह रहा हूं कुछ नेकी करके घमंड ना किया करो, उसका एहसान अजीम समझो और दुआ किया करो अल्लाह मियां उस पर खात्मा कर दे। दमिश्क की जाम मस्जिद का मुअज्जिन है, एक दो दिन का मुअज्जिन नहीं, 40 साल अजान दी, 40 साल तक मस्जिद में झाड़ू लगाई, खिदमत गुजारी की मस्जिद की। दमिश्क की जामे मस्जिद है। एक दिन असर की अजान देने के लिए, उस जमाने में लाउड स्पीकर तो थे नहीं, अजान देने के लिए मीनार पे चढ़ा। बराबर में एक ईसाई का मकान है, यूं नजर पड़ गई ईसाई की एक लड़की पे, बस दिमाग खराब हो गया। वहां से उतरा, फौरन पहुंचा, लड़की मैं दीवाना हो गया हूं, मैं परवाना हो गया हूं, मेरा दिमाग खराब हो गया है, मुझसे शादी कर ले, तेरे बगैर मैं जिंदा नहीं रह सकता। वो कहने लगी मैं ईसाई हूं, तू मुसलमान है, मेरा तेरा कैसे मेल होगा, तू ईसाई बन जा। वो कहने लगा तुझे नहीं छोड़ सकता, चलो मैं इस्लाम को छोड़ता हूं, मैं ईसाई बन गया। मैं अपना सामान उठा लाऊं, हुजरा ऊपर था, खुशी खुशी दौड़ा है, काम बन गया है, मर जाता अगर ये इनकार कर देती। अब मैं कहां जाऊंगा, इसी के साथ मरूंगा, मुझे मिल गई, मेरा